President of the Islamic Republic of Pakistan, Dr. Arif Alvi, to address under Clause 3 of Article 56 of the Constitution of the Islamic Republic of Pakistan to both the houses of the Parliament assembled together. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चेयरमैन सेनेट सादिक संजरानी साहब, स्पीकर कौमी असेंबली असद कैसर साहब, वजीर आजम पाकिस्तान तीसरे पार्लिमानी साल की तकमील और चौथे साल के आगाज पर तमाम मुअज़्ज़ज़ अरकान पार्लिमान को मुबारकबाद पेश करता हूं। मैं अल्लाह ताला के हुजूर दुआ गो हूं कि पाकिस्तान में जमहूरी अक़दार और एक दूसरे की बर्दाश्त की रिवायात फरोग पाएं। ख्वातीन और हज़रात, मेरी आज की ये गुफ्तगू पाकिस्तान के हाल और मुस्तक़बिल के हवाले से है, क्योंकि मेरा मुल्क एक नई और मस्बत सिमत की जानिब गामजन है। गुज़िश्ता 3 सालों में हमारे मुल्क और कौम में बहुत सी मस्बत तब्दीलियां आई हैं और मेरी आज की ये तकरीर इन तब्दीलियों और कामयाबियों का अहाता करने की कोशिश होगी। मैं इंशाअल्लाह इस बात का भी जिक्र करूंगा कि हम पिछली दहाइयों में तरबियत की किन मराहिल से गुजरे और इसके नतीजे में हमने कौन कौन सी ताकतें और सलाहियतें हमारे अंदर पैदा हुई, जिनकी बदौलत हम इंशाअल्लाह एक चमकते दमकते और उभरते हुए पाकिस्तान की मंजिल को पालेंगे। मुअज़्ज़ज़ हाज़िरीन, सबसे पहले मईशत पर गुफ्तगू हो जाए। और आप जानते हैं कि कोरोना के मनफी असरात की सबब दुनिया की तमाम मईशतें सुकड़ने लगी, मगर अल्लाह ताला के फजलो करम से और हुकूमत की अच्छी पॉलिसियों की बदौलत पाकिस्तान की माशी कारकर्दगी दीगर मुमालिक के मुकाबले में बहुत बेहतर रही और पाकिस्तानी मईशत की शरह नमू 3.94% रही। मैं ज्यादा तफसील में जाने से गुरेज करूंगा, क्योंकि पिछले दिनों बजट सेशन के दौरान हुकूमत ने खास तौर पर और वजीर आजम इमरान खान ने माशी कामयाबियों पर तफसीली रोशनी डाली है, मगर मैं चीदा कामयाबियों का जो जिक्र करना जरूरी समझता हूं यहां पर, इसके बावजूद कि आप शोर मचाएं, हकीकत तस्लीम करनी पड़ेगी। माली साल 2021 के दौरान पाकिस्तान की बरामदात तक पहुंच गई। तरसीलाते ज़र 19.4 अरब डॉलर के रिकॉर्ड सतह तक पहुंच गए, जो कि पिछले साल की निस्बत से तकरीबन 6 अरब डॉलर ज्यादा है और इस साल के शुरू के 2 महीने तोड़ डाले और एशिया की बेहतरीन और दुनिया की चौथी बेहतरीन कारकर्दगी का एजाज हासिल किया। मई 2021 में एक सेशन में रिकॉर्ड तोड़ 2.21 अरब के हसीस की खरीद और फरोख्त हो गई। हुकूमत की इक़दामात की बदौलत 2 साल कबल आलमी बैंक ने ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में 28 दर्जे बेहतरी का ऐलान किया था और मैं आपको मुबारकबाद देता हूं कि इस साल ओवरसीज चैम्बर ऑफ इन्वेस्टर्स एंड कॉमर्स एंड इंडस्ट्री
کہ حالیہ سروے کے مطابق سمندر پار سرمایہ کا پاکستانی معیشت اور حکومت کی معاشی پالیسیوں پر اعتماد یعنی بزنس کانفیڈنس انڈیکس تقریباً 60% بڑھا ہے۔ ایف بی آر نے سال 2021 میں ٹیکس وصولیوں کی مدد میں 4,732 ارب روپے اکٹھے کیے، جو کہ پچھلے سال کی نسبت سے تقریباً 18% زیادہ ہیں۔ اسی طرح موجودہ مالی سال کے 2 مہینوں میں ہدف سے 160 ارب روپے زیادہ اکٹھا کیے گئے ہیں۔ اب ذرا سنیں، عوام کی اتنی بڑی تعداد میں ٹیکس جمع کرانا اور ترسیلات زر بھیجنا حکومتی پالیسیوں پر مکمل اعتماد کی عکاسی کرتا ہے۔ میں مبارکباد دیتا ہوں حکومت کو کہ FATF کے میدان میں بڑی تندہی سے کام کر کے سارے اعتراضات کے حل کے لیے قوانین اور بالخصوص کمزور طبقے سے تعلق رکھنے والے افراد کو حکومت نے ایک بہت بڑا کنسٹرکشن پیکج دیا۔ مکان اور چھت کی فراہمی کے لیے نیا پاکستان پروگرام کا آغاز کیا۔ جو چلے گی وہ یہ کہ اس حکومت کے تعمیراتی شعبے کو 36 ارب کی سبسڈی دینے کے علاوہ اس حکومت نے مختلف ٹیکسوں کی مد سے عوام کو اپنے مکان کی تعمیر کے لیے آسان شرائط پر قرض کی فراہمی کی ہے۔ صبر کریں گے، سنیں گے، عوام کو بات سمجھ آ گئی ہے، یہاں بھی لوگوں کو سمجھ آنی چاہیے۔ نتیجتاً پاکستان کے بینکنگ سیکٹر کا ہاؤسنگ اینڈ کنسٹرکشن فائنانس پورٹ فولیو 260 ارب روپے کی حد عبور کر چکا۔ حکومت کے اعلان کردہ تعمیراتی پیکج میں اب تک 447 ارب کی مالیت کے 1252 منصوبوں کی رجسٹریشن ہوئی ہے۔ حکومت کے ان اقدامات کی بدولت نہ صرف معاشی سرگرمیوں میں تیزی آئی ہے بلکہ 70 کے قریب ڈاؤن سٹریم انڈسٹریز جیسا کہ سٹیل، سیمنٹ، رنگ و روغن، الیکٹرانکس انڈسٹری، اس میں لوگوں کے روزگار کے مواقع بھی شامل ہوئے ہیں۔ تعمیراتی شعبے میں تاریخی ترقی کا سہرا وزیر اعظم پاکستان کے سر جاتا ہے کہ جنہوں نے عوام کے احساس پر مبنی پالیسی بنائی، جس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ نے بھی ہمیں معاشی کامیابی سے نوازا۔ زراعت کے شعبے میں 2.77% کی ترقی ہوئی ہے اور اس میں مزید محنت کی ضرورت ہے۔ حکومت کے IT شعبے پر خصوصی توجہ کی وجہ سے IT برآمدات 2.12 ارب ڈالر تک پہنچ گئیں اور گزشتہ سال کی نسبت پاکستان میں نوجوانوں کو تربیت اور روزگار کے مواقع فراہم کرنے کے لیے بھی عملی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ ان میں وزارت انفارمیشن ٹیکنالوجی کے تحت نوجوانوں کی آن لائن تربیت کا پروگرام ڈیجی سکلز قابل ذکر ہے۔ یہ امر قابل تحسین ہے کہ اب تک 17 لاکھ نوجوانوں کو اس پلیٹ فارم کے ذریعے تربیت دی جا چکی ہے۔ کوئی چھوٹا نمبر نہیں ہے، 17 لاکھ نوجوانوں کو، جس میں اکثریت 18 سال سے 29 سال کی عمر کے نوجوان ہیں۔ پاکستان کی فری لانسرز نے اب تک 20 کروڑ روپے کا ڈالر کا زر مبادلہ کمایا ہے۔ حکومت کو اس بات کا ادراک ہے
کہ دنیا اس وقت چوتھے صنعتی انقلاب سے گزر رہی ہے جو شور شرابے سے روکا نہیں جا سکتا، اور یہ انقلاب صرف مادی ترقی کا انقلاب نہیں بلکہ ایک فکری اور ذہنی انقلاب ہے۔ ماضی میں اقوام نے کارخانوں اور انڈسٹریز کی مدد سے ترقی کی ہے، یہ ترقی جسے ہم اینٹ اور گارے کی ترقی بھی کہتے ہیں ضروری ہے مگر یہ وقت لیتی ہے۔ اس کے مقابلے پر جدید ٹیکنالوجی أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کچھ باتیں سن لیں گے تو سمجھ میں بھی آ جائیں گی، دل اور دماغ میں اتر جائیں گی، عقل میں آ جائیں گی۔ میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی بات کر رہا تھا اور آئی ٹی کی۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس، کلاؤڈ کمپیوٹنگ، سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ، انٹرنیٹ آف تھنگز، نیٹ ورکنگ اور ڈیٹا انالیسس، اور یہ ایسی دیگر ابھرتی ہوئی ٹیکنالوجیز کی مدد سے تیز رفتار ترقی کا امکان ہے۔ اور میں سائبر سیکیورٹی پر بھی توجہ مرکوز کرنا چاہتا ہوں۔ میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ ذہانت کے اعتبار سے کے ساتھ ذہن سب کے لیے سب میں بانٹا ہے، اور میں سمجھتا یہ ہوں کہ ہمارا نوجوان اپنی ذہنی استعداد کو بروئے کار لا کر عصر حاضر کی سائبر ڈیفنس اور سیکیورٹی چیلنجز پر احسن طریقے سے قابو پانے میں مدد کرے گا۔ خواتین و حضرات، معزز پارلیمان، یہ تو تھے چند معیشت کے اشاریے، مگر اسی طرح حکومت کا انسانی وسائل کی ترقی کو اولین ترجیح دینا اور انسانی ہمدردی پر مبنی پالیسیوں کو اپنانا دوسری بڑی تبدیلی ہے اور کامیابی ہے۔ بدقسمتی سے ماضی میں ہیومن ڈیولپمنٹ کے شعبوں کو نظر انداز کیا گیا اور ہم نے اپنی توجہ صرف برک اینڈ مورٹر ڈیولپمنٹ پر ہی مرکوز کی۔ کرپشن کے ناصور اور ماضی کی غلط ترجیحات کی وجہ سے ہم نہ صرف ترقی سے محروم رہے بلکہ انسانی سماجی ترقی کے تمام اشاریوں یعنی ہیومن ڈیولپمنٹ انڈیکیٹرز کی میں بھی دنیا سے پیچھے رہ گئے۔ ٹیلنٹ کی قدر نہیں کی، میرٹ کی پرواہ نہیں کی، نتیجہ یہ ہوا کہ گورننس کمزور ہوا اور برین ڈرین کا بھی سامنا کرنا پڑا۔ جیسا کہ آپ کو علم ہے
کہ قومی سلامتی کا تصور اب صرف سرحدوں اور فوجی معاملات سلامتی کے جامع تصور کے تحت مرکزی حیثیت رکھتے ہیں۔ ہمیں اس بات کا مکمل ادراک ہے کہ ایک نئے عظیم الشان پاکستان کا قیام ایک تعلیم یافتہ، صحت مند اور ذمہ دار قوم کے ذریعے ہی ممکن ہے۔ ہنرمند اور ذہین افراد اقوام کی ترقی کے لیے سب سے بڑا پلر ہیں۔ جیسا کہ علامہ اقبال نے فرمایا، سن لو، کہیں بات مثبت ہوگی، کہیں منفی ہوگی، مگر ہر فرد ذمہ دار ہے۔ لہذا حکومت انسانی ہمدردی کی بنیاد پر معاشرے کے کمزور اور نادار افراد کی فلاح و بہبود کے لیے احساس پروگرام جیسے پاورٹی ایلیویشن، سماجی تحفظ کے مثالی منصوبوں کا قیام عمل میں لائی ہے۔ ذہنی و جسمانی کمزوری کے خاتمے کے لیے احساس نشو و نما، وسیلہ تعلیم، احساس کوئی بھوکا نہ سوئے کہ پروگراموں کی مدد سے مستحق اور غریب افراد کی معاشی اور سماجی تحفظ پر کام کر رہی ہے۔ لوٹ مار سے ہٹا کر انسانوں پر فوکس کیا گیا ہے، بڑی اہم بات ہے۔ حکومت نے اس سال تقریباً 208 ارب روپے مختص کیے ہیں۔ 1 کروڑ 20 لاکھ خاندانوں کو کیش آمدنی دی جائے گی، جس سے ملک کے 30% آبادی مستفید ہو سکے گی۔ ان تمام منصوبوں میں نہ صرف خواتین بلکہ خصوصی افراد کی ضروریات کو بھی مد نظر رکھا گیا ہے اور ان کے لیے ایسے اقدامات کیے گئے ہیں۔ احساس کفالت پروگرام کے تحت اس مالی سال میں 70 لاکھ خواتین کو ماہانہ 2000 روپے دیے جائیں گے۔ اور 20 لاکھ خصوصی افراد کو ماہانہ 2000 روپے دینے کی منظوری بھی دی گئی ہے۔ اسٹیٹ بینک کی جانب سے خواتین اور خصوصی افراد کی مالی شمولیت یقینی بنانے کے لیے خصوصی قرض کی اسکیم متعارف کرائی گئی، اور میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ قرض کی اسکیمیں تو موجود ہیں، بڑی اہم بات کر رہا ہوں، ذرا سا سوچنے کی بات ہے۔ قرض کی اسکیمیں تو موجود ہیں، مگر مناسب آگہی نہ ہونے کی وجہ سے، جہالت کی وجہ سے قرض لینے والوں کی تعداد بہت کم ہے۔ ایک اور بہترین کام کامیاب جوان پروگرام ہے، جس کے لیے اس سال تقریباً 100 ارب روپے کی رقم رکھی گئی ہے۔ اس کے لیے کہ ملک کے نوجوانوں کو آسان شرائط پر اپنا کاروبار شروع کرنے کے لیے قرض دیے جائیں۔ اب تک 11 بلڈنگ کے اضافہ اور انہیں باہنر بنانے کے لیے ہنرمند پاکستان پروگرام کے لیے 10 ارب روپے کی رقم مختص کی ہے، اور اب ملک بھر میں 700 ذرا سا اجازت دیں۔ معزز حاضرین، اسی طرح حکومت عوام کے
صحت کے مفت علاج کے لیے بھی پروگرام میں سرگرم عمل ہے۔ اب تک 1 کروڑ 80 لاکھ خاندان، جو کہ تقریباً 8 کروڑ 10 لاکھ افراد بنتے ہیں، اس پروگرام سے مستفید ہو رہے ہیں۔ آپ کا تعلق چاہے خیبر پختونخوا سے ہو، پنجاب یا بلوچستان سے ہو، اسلام آباد سے ہو یا آزاد جموں و کشمیر سے، سابقہ فاٹا کے اضلاع سے ہو یا گلگت بلتستان سے، آپ جسمانی کمزوری کا معذوری کا شکار ہوں یا آپ کا تعلق کسی بھی اقلیت سے ہو، ریاست آپ کی صحت کے لیے بھرپور اقدامات کر رہی ہے۔ بہت جلد پوری مکمل آبادی کو تک یہ صحت سہولت پروگرام پہنچا دیا جائے گا۔ مزید برآں حکومت ملک میں ٹیلی میڈیسن کے فروغ کے لیے بھی اقدامات کر رہی ہے، اور یہ میرا ایک پسندیدہ ٹاپک ہے۔ ان میں صوبوں سے بھی درخواست کرتا ہوں میں کہ وہ ٹیلی میڈیسن کے تصور کو اپنانے پر توجہ دیں، جس سے غریب آدمی یا عورت، ہم تو اس قابل ہیں کہ کسی کو فون بھی کر لیں پیٹ میں درد ہو، ایک غریب آدمی اور عورت فون پر بات کر کے مشورہ تو لے لے، اسپتال جانے کی ضرورت تو نہ ہو اس کو۔ تو میں یہ درخواست کرتا ہوں کہ ٹیلی میڈیسن پر توجہ دی جائے، گھر پر بہت بوجھ اسپتالوں سے بچ جائے گا۔ آپ جانتے ہیں کہ پاکستان میں بڑھتی ہوئی آبادی، جس کا مجھے خیال ہے کہ اس کی پر توجہ دینی چاہیے، اس کی وجہ سے وسائل پر بوجھ بڑھ رہا ہے۔ زندگی عوام تک پہنچانے میں مشکلات بڑھتی جائیں گی۔ ہمیں بچوں کی پیدائش میں وقفہ لانے، کنبہ چھوٹا کرنے، قرآنی آیات کے مطابق ماں خود اپنے بچے کو دودھ پلائے، ان چیزوں کو عام کرنے کی ضرورت ہے تاکہ بچوں کی بہترین پرورش ہو سکے۔ اور جیسا کہ پرائم منسٹر صاحب نے اپنی پہلی تقریر میں بچوں کی کمزوری، سٹنٹنگ اور میل نیوٹریشن کا ذکر کیا تھا، وہ اسی طرح سے ٹھیک ہو سکتا ہے۔ میں اس سلسلے میں میڈیا سے، علماء اکرام اور معاشرے کے دیگر طبقات سے گزارش کر رہا ہوں کہ اس میں حکومت کی مدد کریں، اور حکومت سے درخواست کر رہا ہوں کہ اس میں فنڈنگ بڑھانے کی ضرورت ہے۔ تعلیم کا شعبہ بڑی اہمیت کا حامل ہے، اور حکومت نے پاکستان میں یکساں تعلیمی نصاب کے نفاذ کے لیے اقدامات کیے ہیں۔ اس بہترین کام کا مقصد بہت اچھا کام، ملک بھر کے بچوں کو مساوی تعلیم اور ایک متحد قوم کی تشکیل کرنی ہے۔ احساس اسکالرشپ پروگرام کے تحت تقریباً 50,000 طلبہ کو اسکالرشپ دیے گئے، اور مزید گزشتہ 2 سالوں میں 1,42,000 طلبہ کو احساس اسکالرشپ دی گئی۔ پہلی مرتبہ پاکستان کی تاریخ میں اتنا بڑا پیکج آیا ہے۔ اور حال ہی میں ہائر ایجوکیشن کی جانب سے مجھے 2 ہفتے پہلے یہ اطلاع دی گئی ہے کہ خصوصی افراد کے لیے، منسٹر صاحبہ اس پر غور کریں، خصوصی افراد کے لیے اپنی پالیسی میں خصوصی طلبہ کو ملک بھر کے جامعات میں ٹیوشن فیس اور ہاسٹل فیس کی مد میں مکمل چھوٹ دینے کا اعلان کیا ہے۔ اتنے بڑے پیمانے پر لوگوں کی تعلیم کی فراہمی اور انہیں ہنرمند بنانے کا مقصد پاکستان کو سماجی اور معاشی ترقی کی راہ پر گامزن کرنا ہے۔ ایک ان پڑھ انسان تو صرف بوجھ اٹھا سکتا ہے، مگر اگر ایک تعلیم یافتہ فرد جو ہے وہ اپنی روزی بڑھاتا ہے اور قوم کی روزی بھی، انکم کو بھی بڑھا سکتا ہے۔ خصوصی افراد اور خواتین کے حقوق کے تحفظ پر بھی خاص توجہ دی گئی ہے، اور ان کے حقوق کے تحفظ کے لیے قوانین بنائے گئے ہیں، جس کے اندر ڈسیبلٹی ایکٹ 2020، زینب الرٹ ایکٹ 2020 اور اینٹی ریپ آرڈیننس 2020، یہ تینوں قوانین ہیں۔ حالیہ دنوں میں خواتین کے خلاف جنسی تشدد کے واقعات بھی سامنے آئے، جس پر سب کو افسوس ہے،
اور میں سمجھتا ہوں بحیثیت ریاست ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے اقدامات کرنا ہمارا قومی فریضہ ہے۔ حکومت نے جنسی زیادتی کے کیسز سے نمٹنے کے لیے قانون سازی بھی کی ہے اور انتظامی سطح پر کام بھی کیا ہے۔ ان اقدامات کے علاوہ ایک بہت یہ ویڈیوز بناتے رہنا اور یہ کارروائی ہوتے رہنا یہ پاکستانی معاشرے کو زیب نہیں دیتا، لہذا میں معاشرے سے اپیل کرتا ہوں کہ اس کو بھی یہ کیفیت پر چوکیداری کرنی پڑے گی خواتین کی، تاکہ وہ آرام سے پھر سکیں۔ حضرت عمر کا قول ہے جو مجھے یاد آیا، حضرت عمر کا قول ہے، کسی نے ان سے پوچھا رضی اللہ عنہ، کسی نے ان سے پوچھا کہ ایک اچھا معاشرہ کیسا ہوگا؟ انہوں نے کہا ایک اچھے معاشرے میں عورت زیور سے لیس یمن سے دور تک چلی جائے اور اس کو کبھی یہ راستے میں یہ احساس نہ ہو کہ میں انسیف ہوں۔ یہ ہے ریاست مدینہ کا تصور جس طرف ہم نے جانا ہے۔ افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ پاکستان کے کچھ حصوں میں ابھی بھی خواتین کو ان کے وراثتی حقوق سے محروم رکھا جاتا ہے۔ قرآن کی سورہ نساء کی آیت کے اندر اللہ تعالیٰ نے جب دنیا میں نہیں تھا، اللہ تعالیٰ نے عورتوں کے حقوق کے حوالے سے بڑی تفصیل سے فریکشنز کے اندر بتا دیا کہ کیا دینا ہے۔ اس کے باوجود ایک اسلامی ریاست کے اندر اگر یہ بات نہ ہو تو بڑی افسوسناک ہے۔ لہٰذا حکومت نے خواتین کے ملکیتی حقوق کے نفاذ کا ایکٹ 2020 معاشرتی روایات کا مقابلہ ہم کو کرنا پڑے گا۔ اس سلسلے میں علماء کرام اور میڈیا سے میں درخواست کرتا ہوں کہ وہ قرآن اور سنت کی روشنی میں لوگوں میں خواتین کے وراثتی حقوق سے متعلق آگہی پیدا کریں اور اس کا اہتمام کروائیں۔ معزز اراکین پارلیمان، اب اس بات سے میں آ جاؤں اس پر کہ گلوبل وارمنگ سے پاکستان کے اوپر سیلاب و دیگر قدرتی آفات کے نقصانات کا امکان ہے اور پانی کی کمی کا۔ ان خطرات سے نمٹنے کے لیے محترم عمران خان صاحب نے بروقت اور ووٹوں کی خاطر نہیں، نسلوں کی خاطر ملین ٹرین سونامی کا اعلان کیا تھا کے پی کے اندر۔ لوگ اعتراض کرتے رہے کہ یہ صحیح نہیں ہے، پوری نہیں ہوئی، مگر یہ کہ دنیا نے اس بات کی تحقیق کی بنیاد پر بتا دیا۔ اس سے سیکھتے ہوئے مزید حکومت میں آنے کے بعد اس حکومت نے 10 یہ جو نصف ایمان ہے تو کلین اور گرین پاکستان میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کو گلوبل وارمنگ جیسی مشکلات سے آگے لے جائے گا۔ خواتین و حضرات، پاکستان میں جمہوریت کے فروغ کے بارے میں 2-3 باتیں میں کر دوں کہ انتخابات کی شفافیت ہونی چاہیے، انتخابی اصلاحات کی ضرورت ہے، مگر اس طرح سے نہیں ہوں گی جس طرح سے یہاں شور شرابے کی محفل چلتی رہتی ہے۔ ای وی ایم ایک اہم آلہ کار ہے جس سے نہ صرف انتخابات میں شفافیت آئے گی اور نتائج کا بروقت پتہ چلے گا، ووٹر کی رازداری رہے گی۔ اس سسٹم کے اندر پرانا بیلٹ پیپر کا سسٹم بھی شامل ہے اور ایک کاؤنٹر بھی شامل ہے، یعنی کیلکولیٹر 50-60 سال سے ہم کیلکولیٹر پر کیلکولیٹ کرتے ہیں اور یہ افسوس کی بات ہے کہ لوگ کہیں جی کیلکولیٹر پر بھی بھروسہ نہیں ہم کو۔ ایک کاؤنٹر ہے سیدھا سادہ، ووٹ بھی ہے کاؤنٹر بھی ہے، تو لہٰذا میں درخواست کر رہا ہوں کہ اس کو سیاسی فٹ بال نہ بنایا جائے۔ ملک کی تقدیر کا تعلق ہے اس سے۔ حکومت سمندر پار پاکستانیوں کو ووٹ کا حق دینے اور انہیں سیاسی عمل میں شریک کرنے کے لیے آئی ووٹنگ کو متعارف کرنے کے اقدامات بھی کر رہی ہے۔ میں امید کرتا ہوں کہ تمام سیاسی جماعتیں اس سلسلے میں مکمل تعاون کریں گی
ताकि समंदर पार पाकिस्तानी जो हमारे असासा हैं और पाकिस्तान को खतीर ज़र मुबादला भेजते हैं, अपने सियासी हुकूक से महरूम ना रह जाएं। जनाब चेयरमैन, अब मैं कुछ खारजा उमूर पर गुफ्तगू करना चाहता हूं, और आप इस बात से वाकिफ हैं कि भारत कई दहाइयों से निहत्ते कश्मीरियों की नस्ल कुशी कर रहा है और इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियों और अकलियतियों बिलखुसूस मुसलमानों पर जुल्म और सितम के पहाड़ तोड़ रहा है। वज़ीर आज़म साहब ने खुद को कश्मीर का एम्बेसडर कहा और बड़े मुअस्सर अंदाज में भारत का असल चेहरा दुनिया की हर फोरम पर बेनकाब किया। पाकिस्तान की हमेशा से कोशिश रही है कि वो तमाम हमसाया मुमालिक के साथ अच्छे राब्ते और रवाबित कायम रखे, और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान, मुझे याद है कि जिस दिन प्राइम मिनिस्टर बने उसके अगले दिन उन्होंने अपनी तकरीर में ये कहा कि अगर हिंदुस्तान एक कदम अमन के लिए आगे रखेगा तो मैं 2 कदम रखूंगा, मगर इसको भी भारत ने हमारी कमजोरी समझा। हदूद की जो खिलाफ वर्जी की तो पाकिस्तान ने मुंह तोड़ जवाब दिया, जहाज गिराया, और इसी पार्लियामेंट के मशवरे से पायलट को भी वापस गया खैर सगाली का इंदिया देने के लिए, इसको भी गलत समझा गया। तो मैं भारत पर यह बात वाज़ेह करना चाहता हूं कि वो कश्मीर में जुल्म का बाजार बंद करे और अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक कश्मीर की हक़ खुद इरादियत को के वादे को पूरा किया जाए। मैं कश्मीर के अवाम को भी ये पैगाम देना चाहता हूं कि पाकिस्तान अपने उसूली मौक़िफ़ पर कायम है और कायम रहेगा। मैं कश्मीर पर पाकिस्तान के मौक़िफ़ पर हिमायत करने पर चीन, तुर्की, ईरान, अज़रबैजान और बहुत सारे और नस्ली इम्तियाज पर मबनी हिंदुत्व के फाशिस्ट नजरिए से इलाकाई सालमियत को भी बहुत खतरा है। मैं इसकी मजम्मत करता हूं और दुनिया को पहचानना चाहिए कि भारत कई सालों से पाकिस्तान में दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में मुलव्वस है और तखरीबकारों का सहूलतकार भी बना हुआ है। भारत में जौहरी मवाद की चोरी और मार्केट में खरीदो फरोख्त बड़ा खतरनाक काम है। ये भारतीय गैर जिम्मेदारी का सबूत है, जिसकी वजह से आलमी अमन व सलामती खतरे में है। मुझे अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि आलमी मीडिया इस पर खामोश रहा। ये कहीं और किसी मुल्क में होता तो कितना शोर मचता, और भारत में ये पहला इंसिडेंट नहीं है, बहुत सारे हो चुके हैं और आलमी मीडिया खामोश है। खारजा पॉलिसी के एतबार से इस्लामी दुनिया को दीगर चैलेंजेस हैं, जिसमें इस्लामोफोबिया भी है और इस्लाम दुश्मनी का सामना है। इस सिलसिले में पीएम इमरान खान साहब एक बहुत बड़े चैंपियन बने हैं और इन्होंने आलमी बरादरी बिलखुसूस मगरबी ममालिक को ये बात बावर कराई है कि वो इस्लाम दुश्मनी, तासुब और तंग नजरी पर मबनी पॉलिसियों को तर्क करके बैनुल अक़वामी सतह पर अमन और भाईचारे की फिजा कायम करे। हमारे ब्रादर मुल्क अफगानिस्तान में पिछले दिनों एक बड़ी तब्दीली आई है। इमरान खान साहब का तकरीबन 20 साल से ये मौक़िफ़ रहा है कि जंग के बजाय मुज़ाकरात की राह अपना कर मसाइल का हल तलाश किया जाए। तवील जंग, खरबों डॉलर खर्च करने के बाद फिर भी वहां अमन नहीं आया और हमने अमन के लिए बड़ा किरदार अदा किया। पाकिस्तान ये चाहता है कि अफगानिस्तान की नई हुकूमत अफगानिस्तान की अवाम को मुत्तहिद करे, फतेह मक्का पर हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुताबिक
माफी की पॉलिसी अपनाए और खास तौर पर अफगानिस्तान की सरजमीन में किसी पड़ोसी मुल्क को कोई खतरा ना हो। इस सिलसिले में तालिबान रहनुमाओं के बयानात हौसला अफजा हैं। अब दुनिया को चाहिए कि इस वक्त अफगान अवाम को बेयारो मददगार ना छोड़ा जाए, इनकी मदद की जाए, एक इंसानी बहरान ना पैदा होने दिया जाए और अफगानिस्तान की तामीर और बहाली में अपना पूरा किरदार अदा करें। पाकिस्तान इस वक्त भी मेडिकल और ह्यूमैनिटेरियन एड अफगानिस्तान को फराहम कर रहा है और पाकिस्तान का PIA फ्लैग कैरियर जनाब आलमी बरादरी के अफराद के इनखला में पेश भी रहा और इसको पाकिस्तान इस काम को सारी दुनिया ने सराहा भी है। दुनिया को यह भी तस्लीम करना होगा कि अफगानिस्तान के बारे में मोहतरम इमरान खान साहब और पाकिस्तान का मशवरा दुरुस्त साबित हुआ। इस मौके पर मैं पहले भी कह चुका हूं, दुनिया को पाकिस्तान को बिला जवाज तनकीद के बजाय इमरान खान के सियासी तदब्बुर को अपना अच्छा समझते हुए दीगर मामलात में भी इनकी शागिर्दी और मुरीदी अख्तियार करनी चाहिए। कितना बड़ा मशवरा दिया गया, खरबों डॉलर खर्च करके बात समझ आई, लाखों अफराद मर गए, फिर बात समझ में आई तो कम से कम सियासी मुदब्बिर की मशवरों पर काम करें। मजीद बरा पाकिस्तान अपनी माशी तरक्की के लिए जियो इकोनॉमिक्स और रीजनल कनेक्टिविटी के फरोग पर खुसूसी तवज्जो भी दे रहा है। इस सिलसिले में पाकिस्तान ने शंघाई ताउन तंजीम और इक्तिसादी ताउन तंजीम के साथ साथ दीगर फोरम्स पर भी इलाकाई रवाबित के फरोग की कोशिशें की हैं। पाकिस्तान इस अमर का ख्वाहा है कि पाक चीन इक्तिसादी राहदारी से खित्ते की मईशतों को एक दूसरे के साथ जोड़ा जाए और जितने फॉरेन विजिटर्स हमारे सेंट्रल एशियन रीजन से आए हैं और यह प्राइम मिनिस्टर साहब और हमारे डेलीगेशंस गए हैं, उन सब ने इस बात का इजहार किया और वो मुंतजिर हैं। इंशाअल्लाह अफगानिस्तान में अमन सारे पड़ोसी मुमालिक के लिए बहुत खुशआइंद साबित होगा। ख्वातीन और हज़रात, अपने देरीना दोस्त चीन के साथ दो तरफा ताल्लुकात को कदर की निगाह से हम देखते हैं और इन ताल्लुकात को मजीद मजबूत बनाने के ख्वाहां हैं। चीन ने पाकिस्तान की समाजी और माशी तरक्की में अहम किरदार अदा किया है, लेकिन कुछ मुल्क दुश्मन अनासिर बिलखुसूस हिंदुस्तान शुरू से पाक चीन इक्तिसादी राहदारी को सबोताश करने के दरपे है। मैं भारत पर यह बात वाज़ेह करना चाहता हूं कि वो अपने मकासद में भी कभी भी कामयाब नहीं होगा और पाक चीन दोस्ती मजबूत से मजबूत तर होती चली जाएगी। मैं पाकिस्तानी हुकूमत और कौम की जानिब से तुर्की, सऊदी अरब, मुत्तहदा अरब इमारात, ईरान और दीगर दोस्त ममालिक का भी शुक्रिया अदा करता हूं कि जिन्होंने मुश्किल की हर घड़ी में पाकिस्तान का साथ दिया। अपने पसंदीदा इख्तिताम के करीब आ रहा हूं और मैं ये बताना चाहता हूं कि मुझे अफसोस ये है कि हर वक्त इस बात का जिक्र है कि हम ऐसे हैं और ऐसे खराब हैं और ये किया। पाकिस्तानी कौम की स्ट्रेंथ्स का मैं जिक्र करना चाहता हूं जो पिछले 4-5 दहाइयों में हमने एक्वायर की हैं, हासिल की हैं। सबसे पहले मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं कि 1974 में भारत ने एटमी धमाका किया और उसके बाद पाकिस्तान ने यह तय किया कि हम अपने आप को अपना न्यूक्लियर डिटेरेंट बनाएंगे। और आप लोगों को मुबारक हो कि 7 साल के छोटे से अरसे के अंदर अपनी जहानत को इस्तेमाल करते हुए आपने इतना बड़ा काम करके दिखाया। यह आपकी जहानत का क्रेडिट है। दूसरे मतलब ये चीजें याद रहनी चाहिए ताकि कौम को एहसास तो हो कि कितनी अजीम कौम बनती जा रही है। दूसरे, अफगान पनाहगुज़ीन के बारे में 35 से 40 लाख महाजिरीन को आपने पनाह दी।
हमदर्दी के जज्बे के तहत, और कोई जज्बा नहीं था, हमदर्दी के जज्बे के तहत। और दुनिया जो हमें ह्यूमैनिटेरियनिज्म सिखाती है और ह्यूमन राइट सिखाती है, वो 100 महाजिरीन को उठाने के लिए तैयार नहीं है और बहरे रोम के अंदर डूबने देती है। और पाकिस्तान ने 35 और 40 लाख महाजिरीन को 3-4 दहाइयों तक पनाह दी। बड़ी बात है, ये दिल की बात है, ये आपकी ताकत है। तीसरी बात जो आपने हासिल की, वो दुनिया माने ना माने, मानना पड़ेगा कि दहशतगर्दी का आपने बड़ी बहादुरी से मुकाबला किया। कोई कौम इतनी कामयाब नहीं हुई जितने आप कामयाब हुए हैं। पाकिस्तानी फौज को खिराज तहसीन, हमारे पुलिस वालों को खिराज तहसीन, रेंजर्स को खिराज तहसीन, कौम को खिराज तहसीन कि आपने मुकाबला किया, जाने कुर्बान की मगर पाकिस्तान को बचाया। ये बड़ी ताकत है, इसको कभी कम मत समझिएगा। दुनिया में आप अनोखे हैं। चौथी बात जो मैं आपसे कहना चाहता हूं, जो आपकी ताकतें हैं उनका जिक्र कर रहा था कि आपकी फराख दिली अनोखी है। चाहे जलजला हो, चाहे सैलाब हो, ट्रैफिक जैम हो जाता है कि पाकिस्तानी कौम खुद निकलती है, हुकूमत बाद में निकले। यह आपकी फराख दिली है। कभी किसी नेक काम के लिए पैसों की कमी नहीं हुई। शौकत खानम अस्पताल इस बात की गवाही देगा, ईदी साहब मरहूम इस बात की गवाही देंगे। बड़ी फराख दिल कौम है आप। कोविड के अंदर अपनी जेब में हाथ डालकर हर फर्द ने मदद की, तो यह आपकी फराख दिली है। यह चौथी ताकत थी आपकी। फिर कोरोना में कामयाबी आपने हासिल की और इसके 4-5 पिलर्स हैं जो उनका मैं जिक्र करना चाहता हूं। सबसे पहले प्राइम मिनिस्टर साहब ने इंसानी हमदर्दी की बिसात बिछाई और यह कहा कि मैं गरीब को भूखा नहीं मरने दूंगा। इस बिसात के ऊपर, यह बिसात पहली चीज थी, दुनिया में कोई कहता नहीं था जब कि यह भी एक इशू है। उन्होंने कहा जी पाकिस्तान के अंदर इंसानी हमदर्दी, टोटल लॉकडाउन नहीं करेंगे, पार्शियल और स्मार्ट लॉकडाउन, और जहानत के साथ डेटा की बुनियाद पर आपने इसको मैनेज किया। फिर एहसास के जरिए लोगों की मदद की। हम गरीब कौम, जेब में हाथ डालकर फिर भी गरीबों की एहसास प्रोग्राम के तहत 12,000 रुपए सबको दिए गए। फिर मीडिया का मैं शुक्रिया अदा करता हूं। आज मैं ये कहता हूं कि हजारों मर्तबा रोजाना इन्होंने ये निशानदेही की कि हाथ धो, फासला रखो, तो मीडिया का भी मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूं और सबसे ज्यादा उलमा का भी करना चाहता हूं। हमने अपनी मसाजिद खुली रखी। लोगों ने एतराज किया कि तुम ही मुसलमान रह गए हो, सारी दुनिया में मसाजिद बंद हैं। हमने अल्लाह से ताल्लुक कायम रखा और मैं समझता हूं जो कामयाबी की बुनियाद है वो इन सारी चीजों पर मुनहसर है। अल्लाह से भी ताल्लुक कायम रखा। तो ये थी 5 चीजें जो आपकी ताकत हैं। लिहाजा अपने आप को कमजोर नहीं समझो, मगर 3 चीजों का मैं जिक्र करना चाहता हूं जो आपने हासिल करनी है। पहली, फेक न्यूज। दुनिया तबाह हुई है इस बुनियाद पर। और अल्लाह ताला कुरान में क्या कहता है मैं पढ़कर सुनाना चाहता हूं। अगर कोई फासिक तुम्हारे पास कोई अहम खबर लाए तो उसकी अच्छी तरह से तहकीक कर लिया करो। ऐसा ना हो कि तुम जज्बात से मगलूब होकर किसी कौम पर जा चढ़ो, फिर तुमको अपने किए पर पछताना पड़े। ये टोटली वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शन आपको याद है? ये फेक न्यूज, कौमों को तब गुमराह किया गया और कौमों ने कौमों पर हमला किया। अगर अल्लाह ताला का इस बात से, मैं समझता हूं जो मुसलमान नहीं है उसको ईमान लाना पड़ेगा। ये टोटली इस वाकये की निशानदेही करती है। ये अल्लाह की आयत। तो मैं कहता हूं फेक न्यूज का हमला दुनिया भर में इस वक्त बड़ा खराब हमला है, इलेक्शंस के ऊपर असरअंदाज करता है। लिहाजा पाकिस्तानी कौम अगर ये चीज, इसमें पैसे नहीं खर्च होंगे, अगर ये चीज सीख ले कि फेक न्यूज को तराजू में तोलकर एहतियात करे तो ये एक ताकत आपकी बढ़ेगी, बहुत जरूरी। अगले जमाने के लिए इनके हथियार बहुत मजबूत हो गए हैं, अगले जमाने के लिए जरूरत है। दूसरी बात बड़ी अहम जिसका ताल्लुक हम सबसे है वो है गीबत। और गीबत होती क्या है चेयरमैन साहब? गीबत बड़ी सिंपल सी बात यह है
کہ ایک واقعہ میں نے دیکھا مثال کے طور پر جس میں عورت کا بھی کوئی کردار ہو، وہ میں نے اپنی ماں کے پاس آ کر سنایا کہ بھئی یہ ہوا، اور جتنی احتیاط کے ساتھ میں اپنی ماں کو یہ بات سناؤں گا، اس کے 2 گھنٹے بعد میں اپنے دوستوں کی محفل میں بیٹھوں اور جو میں وہاں گفتگو کروں اس کے چند جملے میری ماں کو سنا دیے جائیں۔ وہ ماحول مختلف، وہ حالات مختلف، یہ ہے غیبت۔ اور میری ماں وہ جب گفتگو میری سنے گی وہ کہے گی یہ تو میں نے ایسا بچہ ہی نہیں پیدا کیا۔ تو لہذا غیبت بڑی مہلک ہے، قوم کو تباہ کرتی ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کیا ایسا ہے کہ تم اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھاؤ؟ تو وی ہیو ٹو بی کیئرفل۔ تو میں نے آپ سے کہا کہ فیک نیوز اور غیبت، اس میں کوئی پیسہ نہیں خرچ ہوتا، صرف اپنے اخلاق کی تعمیر آپ کرتے ہیں۔ اور غیبت کے بعد میں سمجھتا ہوں کہ تربیت کے اوپر آپ لوگوں نے بڑی گفتگو کی پچھلے چند ماہ میں، بڑی ضروری کیفیت ہے۔ لہذا سب سے امپورٹنٹ چیز تربیت میں گھر ہے، خاندان ہے، اس کی اہمیت کو کمزور مت ہونے دیجئے۔ سارے مغربی ممالک کے اندر یہ خاندان کمزور ہوا ہے۔ تربیت خاندان سے شروع ہوتی ہے، پہلا پلر، دوسرا سکول ہے اور یکساں تعلیمی نصاب، اور وہاں پر تربیت ہوگی تو دوسرا پلر آپ کا مضبوط ہوگا۔ تیسرا میڈیا ہے۔ میڈیا صرف انٹرٹینمنٹ کے لیے تو نہیں ہے، یہ میرے گھر کے اندر کئی گھنٹے میرے بچوں کے سامنے جب میڈیا ہے تو اس کی ذمہ داری ہے کہ قوم کی تربیت کی بات کرے، صرف انٹرٹینمنٹ نہیں۔ اور چوتھے ممبر و محراب، چوتھے ممبر و محراب کہ ریاست مدینہ بنی تھی مسجد نبوی سے، وہاں کا جو پیغام تھا وہ دنیا بھر میں گیا اور دنیا بھر پر غالب ہوا۔ تو آج میں سمجھتا ہوں علماء سے میری اپیل ہے کہ قوم بنانے میں ممبر و محراب اسلامی ریاست کا ایک بنیادی ستون ہے، تو وہاں سے قوم کی تربیت بھی ہوگی۔ تو خواتین و حضرات، ممبران پارلیمان، میں اپنی تقریر میں پاکستان کی 5 صلاحیتوں کا میں نے ذکر کیا، جس میں آپ کی ذہانت، آپ کی ہمدردی کا جذبہ، آپ کی بہادری کا مظاہرہ، آپ میں خیرات کا جذبہ، اور آپ کی تنظیم جو کووڈ میں آپ نے دکھائی، اور ہمدردی کے ساتھ تنظیم، آرگنائزیشنل سکلز جو قائد اعظم نے کہا تھا۔ تو اور 3 چیزوں کی میں نے آپ سے درخواست کی: فیک نیوز کو سمجھنا، غیبت سے گریز کرنا، اور تربیت۔ اب ان سب چیزوں کے اندر اگر دیانتدار قیادت کی چاشنی ملائی جائے تو میرا دل، میرا دماغ، میرا جسم، میرا روا اور میرا ایمان پکار پکار کر یہ کہتا ہے کہ ہم دیکھیں گے ایک چمکتا، دمکتا، ابھرتا ہوا، مسکراتا ہوا پاکستان نیا۔ پاکستان پائندہ باد۔ آپ سب کا اللہ حامی و ناصر ہو۔ In the exercise of the powers conferred by Clause 1 of Article 54 of the Constitution of Islamic Republic of Pakistan, I hereby prorogue both the Houses of Parliament assembled together on the conclusion of the sitting on 30th September 2021.